الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ہماری سورة المؤمنون کا پچھلے پروگرام میں اختتام ہوا 118 آیت اس کی آخری آیت تھی آج انشاءاللہ ہم نئی سورہ شروع کریں گے سورة النور سورة النور مدنی سورتوں میں سے ایک ہے اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کثیر احکام بیان فرمائے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل جو سورتیں اور آیتیں نازل ہوئیں جمہور علماء کے نزدیک انہیں مکی آیات یا مکی سورتیں کہا جاتا ہے اور جو ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آیات اور سورتیں نازل ہوئیں انہیں مدنی کا نام دیا جاتا ہے مکی صورتوں میں اکثر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی وحدانیت کا اپنی قدرت کا اپنے تصرفات کا اور آخرت کا تذکرہ فرمایا ہے یعنی عقائد کا باب جو ہے وہ آپ کو مکی صورتوں میں زیادہ نمایاں نظر آئے گا جبکہ مدنی صورتوں میں چونکہ عقیدہ اچھی طرح پختہ ہو چکا تھا طویل عرصے تک قرآن کے نزول کی وجہ سے عقیدے کو واضح کر دیا گیا تھا اب ضرورت تھی احکام کے بیان کی تو اکثر جو مدنی آیات ہیں اس میں احکام بیان کیے گئے ہیں کثرت کے ساتھ اور ان احکام کے بعد دین جو ہے وہ عقیدے اور عمل کے اعتبار سے مکمل ترین کر دیا گیا تھا تو سورۃ النور میں اللہ تعالی نے بہت سارے احکام بیان فرمائے انشاءاللہ ہم احکام دیکھیں گے اس میں تقریباً 64 آیات ہیں اور 64 آیات میں بہت سے احکام ذکر کر دیے گئے تو اللہ تعالی نے ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ انزلناها یہ ایک سورت ہے جس کو ہم نے نازل فرمایا وفرضناها اور ہم نے اس کے احکام لازم کیے یعنی فرض کر دیے اس کے احکام کہ ان پر عمل کیا جائے وانزلنا فیہا آیات بینات لعلکم تذکرون اور ہم نے اس میں روشن آیتیں نازل فرمائیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو کچھ دھیان کرو توجہ کرو لہذا اب اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے زانی کا حکم بیان فرمایا کہ الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئۃ جلدۃ جو عورت زنا کرے بدکار عورت ہو اور بدکار مرد تو تم ان میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو یہ سزا جو ہے وہ غیر شادی شدہ شخص کی سزا ہے کہ وہ آزاد ہو مسلمان ہو اور غیر شادی شدہ شخص ہو یہ تو اس کے لیے سزا یہ ہے کہ 100 کوڑے لگائے جائیں گے اور ایک سزا ہوتی ہے رجم کی رجم معنی پتھر مار مار کے اس کو ہلاک کر دینا یہ صرف محسن شخص کے ساتھ ہوتی ہے محسن آزاد ہو محسن ہو محسن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس نے بالکل صحیح نکاح کیا ہو صحیح نکاح سے مراد شریعت کے تقاضے کے مطابق یہ عاقل ہو بالغ ہو نکاح صحیح کیا ہو اور نکاح صحیح کرنے کے بعد زوجہ سے قربت کر چکا ہو تو اگر یہ چار چیزیں جمع ہو جاتی ہیں کہ یہ آزاد مسلمان آزاد ہے مسلمان ہے عاقل ہے بالغ ہے نکاح صحیح کیا ہے اور نکاح صحیح کے بعد زوجہ سے قربت بھی کی ہے تو اب اگر یہ خدا نخواستہ زنا کا ارتکاب کرے گا تو اس کو رجم کیا جائے گا اور اگر ان چیزوں میں سے کوئی نہ ہو مثلا مسلمان نہیں ہے کافر ہے آزاد نہیں ہے غلام ہے یا مطلب ایسا شخص ہے کہ جس نے نکاح صحیح نہیں کیا بلکہ نکاح فاسد کیا ہے نکاح فاسد کی ایک صورت مثال کے طور پہ بغیر گواہوں کے نکاح کر لیا یہ نکاح فاسد ہے یا اس نے نکاح صحیح کیا لیکن ابھی زوجہ سے قربت نہیں کی تھی کہ اس سے زنا سرزد ہو گیا تو ان تمام صورتوں میں غیر محسن کہلائے گا اور غیر محسن کو یہ سزا ہے جو اللہ نے بیان فرمائی کہ ان کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے اب یہ جو سزا ہے یہ کب نافذ ہوگی اس سزا کا ثبوت کس طریقے سے ہوگا اس میں ایک طویل کلام ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ دو طرح ثبوت ہو سکتا ہے ایک خود زانی یا زانیہ کے اقرار کے ساتھ کہ وہ آ کے اقرار کریں کہ مجھ سے زنا سرزد ہوا ہے اس میں کوئی گواہوں کی ضرورت نہیں ہوتی صرف اس کا اقرار کافی ہوتا ہے لیکن قاضی کے لیے جج کے لیے یا جس کے سامنے وہ منصف کے سامنے اقرار کر رہے ہیں اس کے لیے لازم ہے کہ وہ ایسے کویسچنز کرے کہ بالکل زنا کا معاملہ واضح ہو جائے اور یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ سامنے والا شخص جو ہے وہ اچھی طرح زنا کو سمجھ کے واقعی زنا کا مرتکب ہوا ہے مثلا سب سے پہلے دیکھا جائے گا پاگل مجنون تو نہیں ہے
وہ اس وقت حالت نشہ میں تو نہیں ہے. پھر یہ پوچھا جائے گا زنا کسے کہتے ہیں بتاؤ, ایسا تو نہیں کہ اس نے صرف مطلب چھونے کو زنا سمجھ لیا ہو یا بوسو کنار کو اس نے سمجھ لیا ہو کہ شاید اس کو زنا کہتے ہیں, تو زنا کی تعریف اس سے پوچھی جائے گی. پھر زنا کی کیفیت پوچھی جائے گی کہ کیسے تم نے زنا کیا تھا, کس مقام پر کیا تھا, کس کے ساتھ کیا تھا. وہ تمام یہ باتیں جب بتائے گا اور ثابت ہو جائے گا کہ یہ واقعی بالکل عالم ہوش میں ہے, نشے کی حالت میں نہیں, زنا کے مفہوم کو, شرعی مفہوم کو اچھی طرح سمجھتا ہے اور اس نے تمام باتیں بتا دیں, تو اب یہ اقرار کمپلیٹ ہو گیا, مکمل ہو گیا. اب اس اقرار پر اس پر حد لازم کر دی جائے گی اور اس کے اقرار کے بعد پھر حاکم پر لازم ہے کہ وہ اب حد قائم کرے گا. اب یہ نہیں کر سکتا کہ اچھا چلا توبہ کر لینا, کسی اور کو تو پتہ نہیں, تم توبہ کر لو. تو اس لیے اقرار کرنے والے پہ اقرار کرنا کوئی لازم بھی نہیں ہے. اگر اس کسی سے زنا سرزد ہو اور وہ بہت نادم شرمندہ ہے اور وہ نہیں جا کر حد جاری کرواتا, توبہ کر لیتا ہے, تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ گناہ معاف ہو سکتا ہے. لیکن اگر کوئی آ کے اقرار کرے گا اور قاضی جو ہیں یا جو جج یا منصف ہے وہ اچھی طریقے سے جرح کر لے گا, سوال جواب کر لے گا اور مطمئن ہو جائے گا, تو اب حد کا نفاذ لازم ہو جاتا ہے. دوسرا ہوتا ہے چار گواہوں سے اس کا ثبوت. چاروں کے چاروں مرد ہونے چاہئیں کہ جنہوں نے زنا ہوتے ہوئے دیکھا ہو. انہیں قاضی بلائے گا, ان سے پوچھے گا کہ واقعی تم زنا سمجھتے ہو, کسے کہتے ہیں اور کس طرح تم نے دیکھا تھا. ہر ایک کو فردن فردن بلا کے سوال کرے گا, ایک ساتھ بھی نہیں, اور پھر دیکھے گا ان سب کے بیان میں کوئی تضاد تو نہیں ہے. اگر سب تقریباً ایک جیسی بات بولتے ہیں کہ اس وقت دیکھا تھا, اس فلاں فلاں کو دیکھا تھا, فلاں مقام پر دیکھا تھا, ایک جیسی بات کہتے ہیں, تو یہ ثبوت ہو, اس سے بھی ثبوت ہو جاتا ہے. اب اگر زانی زانیہ لاکھ انکار کر رہے ہوں, گواہ اگر چار ہیں اور قاضی اچھی طرح جرح کر کے گواہوں کے سچ کو یا گواہوں کے جو قول ہے اس کو وہ پرکھ چکا ہے کہ یہ درست کہ چاروں کا اس پہ اتفاق ہے, تو پھر وہ حد جاری کرے گا. یہی رجم کا اندر معاملہ ہوتا ہے. اور باقی اس کے احکام جو ہیں وہ فقہی کتابوں میں ہیں. ابھی ہمارا مقصود تفسیر کرنا ہے, تفسیر بیان کرنا ہے, تو یہ مختصر سے احوال میں نے عرض کی ہے. تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ زانی عورت, زانی مرد, تو اور کون سا غیر محسن, کیونکہ سزا کوڑوں کی بیان کر دی گئی ہے. تو تم کوڑے مارو ان میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے. وَلَتَأْخُذْكُمْ بِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اور یہ بڑی نفیس بات فرمائی کہ اور تمہیں ان پر رحم نہ آئے اللہ کے دین کے معاملے میں اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو. تو بڑی بہت نفیس بات ہے. جیسے اب آج بعض اوقات یہ کہہ دیا جاتا ہے جی معاذ اللہ رجم جو ہے یا کوڑے مارنا یہ بڑی شدت والی سزائیں ہیں, یہ تو مناسب نہیں ہے. اس قسم کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ایک سزا اگر مقرر کر دی ہو جس کو آپ شرعاً حد سے تعبیر کرتے ہیں, کیونکہ شرعی طور پہ حد کی تعریف یہ ہوتی ہے کہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ وہ سزا جس میں کمی بیشی کا بندوں کو اختیار حاصل نہ ہو, تو وہ حد کہلاتی ہے. اب جب اللہ تعالیٰ نے حد کے نفاذ کا حکم دیا, تو معاذ اللہ اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں جی سزاؤں میں بہت شدت ہے, تو اصل میں سزا کو برا نہیں کہہ رہا, وہ تو معاذ اللہ ڈائریکٹ اللہ پہ الزام لگا رہا ہے. اگر ایک تصویر ہے وہ میں اس کو دیکھتا ہوں, جی تصویر کیسی ہے, ارے بہت ہی خراب قسم کی تصویر ہے, اتنی گندی تصویر, تو میں تصویر کی برائی نہیں کر رہا ہوں بلکہ میں تو بنانے والے کی برائی کر رہا ہوں. بنانے والے کو برا محسوس ہوگا کہ دیکھو جی میری تصویر کو اتنا برا کہا, کیونکہ تصویر خود بخود تو نہیں بن گئی, وہ تو بنانے والے کا قصور ہوا. تو معاذ اللہ اگر اس سزا کو آپ کہتے ہیں کہ جی بڑی شدت والی سزا ہے, بڑی معاذ اللہ ظالمانہ سزا ہے, تو ظالمانہ سزا بنانے والا کون ہے؟ وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ. تو معاذ اللہ کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظالم ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ارحم الراحمین ہے. اس کے باوجود اگر اس نے یہ سزائیں مقرر کی ہیں تو یقیناً اس میں بہت بڑی حکمت ہے. اور آسان سی بات ہے کہ عقل والا بھی سمجھ سکتا ہے کہ حکمت یہی ہے کہ اگر زنا کے معاملے میں اتنی سخت سزائیں مقرر نہ کی جاتیں تو لوگ اس کو کھیل بنا لیتے, کیونکہ زنا ایک لذت والا کام ہے, نفس اس میں بہت زیادہ مزہ اور لذت محسوس کرتا ہے. اور اگر اس کی سزا بہت معمولی سی ہوتی تو گلی گلی کے اندر زنا آپ کو نظر آئے گا, گلی گلی کے اندر. پھر نہ ہماری بہنیں محفوظ رہیں گی, نہ بھابیاں محفوظ رہیں گی, نہ مائیں محفوظ رہیں گی, نہ بیٹیاں محفوظ رہیں گی. کیا ہم اس بات کو پسند کریں گے کوئی ہماری بہن کے ساتھ, ماں کے ساتھ, بیٹی کے ساتھ, بھابھی کے ساتھ زنا کرے؟ یقیناً نہیں. تو یہ اسی طرح آسان ہو جائے گا. جب ہم سزاؤں کو آسان کر دیں گے تو لازم بات ہے کہ ہر ایک جرأت مند ہو جائے گا. جب آپ سزا میں تخفیف رکھیں گے, جرم بڑا ہو سزا بہت ہلکی ہو, تو جرأت پیدا ہوتی ہے.
اور مجرم کہتا ہے کہ کیا ہے جرم اتنا لذت والا اور سزا کیا اتنی معمولی سی، تو لازم سے بات ہے وہ تو ارتکاب کرے گا اور یہ جرم بڑھتا چلا جائے گا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے بعض خطاؤں بعض گناہوں کی کہ جن کے اندر گناہوں یعنی سزاؤں کو ہلکا رکھنے کی بنا پر بہت تیزی سے پھیلاؤ ہونا ہو سکتا تھا، اللہ تعالی نے اس میں سزاؤں کو سخت رکھا تاکہ انسان اس گناہ سے بچے۔ تو اللہ تعالی کی حکمت کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی معاذ اللہ ظالم نہیں، جس قلبی نرمی کو بنیاد بنا کر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سزا بڑی سخت ہے، وہ قلبی نرمی بھی اسی ذات کی عطا کردہ ہے، کوئی ہماری اپنی ایجاد نہیں ہے کہ ہم اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے معاذ اللہ یا اپنے آپ کو اللہ سے زیادہ یہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے تو بڑا ظلم کیا ہے معاذ اللہ، اور یہ رحم کا پتلا سامنے آ کے کھڑا ہو گیا کہ جی ہمیں بڑا رحم آ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا کہ اللہ کی حکمت کو چیلنج مت کیا جائے، جب تم ان کو کوڑے مارو یا سزا مقرر کرو تو کسی کو بھی اللہ کے دین میں رحم نہیں آنا چاہیے، کیونکہ ارحم الراحمین ذات نے اس سزا کو مقرر کیا ہے، یہ اس کا اس معاشرے پر رحم ہے، کرم ہے کہ اس نے سزا مقرر کی ہے، اس کا کوئی ظلم نہیں ہے۔ یقینی سی بات ہے کہ اس سزا کو حق اور درست وہ شخص ضرور تسلیم کرے گا کہ جس کے خود گھر والوں کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہوا ہو، تو پھر وہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ جی سزا بڑی ظالمانہ ہے۔ ہمارے ہاں تو تھوڑی سی چوری بھی ہو جاتی ہے، کوئی موبائل چھین کے لے جاتا ہے، تو ذرا اس سے آپ اس کے تاثرات معلوم کریں کہ آپ کیا چاہتے ہو مجرم کو کیا سزا ملنی چاہیے، تو وہ بولے گا تو کھڑا کر کے گولی مار دو، جی میرا موبائل چھین کر لے گئے، میرا پرس چھین کر لے گئے۔ تو ایسے جذبات ہوتے ہیں جب خود اپنی ذات کو تکلیف پہنچتی ہے تو آدمی چاہتا ہے کہ سخت ترین سزا ہونی چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اسی طرح ہم مسلمانوں کے جذبات کا لحاظ رکھتے ہوئے، خیال رکھتے ہوئے، معاشرے کو بگاڑ سے پاک و صاف کرتے ہوئے سزا مقرر کی ہے۔ تو آج اس سزا کو سخت کہنے والا خود اگر خدا نہ خواستہ اس اذیت میں مبتلا ہو جائے کہ اس کے کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ زبردستی زنا کیا جائے، ایسا معاملہ کیا جائے، تو پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ اب آپ یہ بتائیے کہ آپ اس شخص کے ساتھ کیا چاہتے ہیں، اس زانی کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، تو شاید وہ کہے گا کہ اس کو زمین پہ لٹا کے اس کے اوپر بڑی گاڑی چڑھا دی جائے، اس کو پیس دیا جائے، ریل گاڑی چڑھا دو، اس کو پیس دو بالکل، اتنا یعنی وہ جوش جذبے اور انتقامی جذبے میں ڈوب کر یہ جملے بولے گا۔ تو اس وقت اس کو سمجھانا چاہیے، بلکہ ایسا اللہ تعالیٰ نہ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی معاملہ ہو کہ کسی پر یہ آزمائشی وقت آئے، تو اس وقت اس کو خود ابھی ہمیں خود یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو سزائیں مقرر کی اسی اذیت سے بچانے کے لیے ہیں، کہ کوئی اس اذیت میں مبتلا نہ ہو، ٹینشن میں مبتلا نہ ہو، گھر کے گھر اس میں برباد ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اللہ کی کوئی سزا غلط نہیں، کوئی سزا ظالمانہ نہیں، اگر اس کا تصور بھی ذہن میں پیدا ہوا ہو تو ہمیں توبہ کرنی چاہیے، اور اس قسم کے بیانات کو پڑھنے سے گریز کرنا چاہیے جو آزاد قلم کی آزاد ذہن کی پیداوار ہو کہ جی اللہ نے بڑی سزائیں سخت مقرر کر دی ہیں، یہ تو یعنی اللہ کو تو ڈائریکٹ نہیں کہیں گے، قرآن پہ بھی نہیں کہیں گے، اسے بنیاد بنائیں گے اور اس کو منسوب کریں گے علماء کی طرف، یہ مولویوں نے بڑی سخت سزائیں مقرر کر دی ہیں، مولوی یہ کہہ رہے ہیں، مولوی وہ کہہ رہے ہیں۔ مولوی کا اپنا دین نہیں ہے، جو ایک دیندار شخص ہے جو دین کی صحیح تعلیمات آگے پہنچا رہا ہے، اس کی حیثیت تو ایک ڈاکیہ کسی ہے، وہ ایک قاصد ہے، وہ سمجھ لے کہ کسی کا پیغام آپ تک پہنچا رہا ہے، اس کا کردار صرف اتنا ہے۔ اور اگر کوئی ڈاکیہ پوسٹ مین آپ کو ایک لیٹر لا کر دیتا ہے، اس میں کسی لکھنے والے نے آپ کو گالیاں لکھی ہوں، تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ پوسٹ مین کو پکڑ کے مارنا شروع کر دیں، بلکہ وہ تو لکھنے والے کا قصور ہے۔ تو اسی طریقے سے سزائیں اللہ کی طرف سے ہیں، یہ نظام جو پورا ضابطہ قانون بنا کر دیا گیا ہے من جانب اللہ، ہمارا نہیں ہے کہ ہم اس کو منسوب کریں 15ویں صدی کے علماء کی طرف اور ان پہ چڑھائی کر دیں، یہ غلط ہے، بلکہ یہ تو قرآن اور حدیث ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہے۔ تو بعض اوقات شدت مخالفت سے بچنے کے لیے ڈائریکٹ تو اللہ کو کچھ نہیں کہہ سکتے، قرآن کو نہیں کہہ سکتے، تو فوراً پھر علماء کی طرف رخ موڑ دیا جاتا ہے، یہ غلط طریقہ ہے۔ اگر ہم بالفرض علماء کو برا کہہ بھی رہے ہیں تو اصل میں ہم اللہ کو برا کہہ رہے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو سمجھایا کہ اگر تصویر کو برا کہہ رہے ہیں تو اصل میں آپ مصور کو، بنانے والے کو برا کہہ رہے ہیں۔
اگر آپ کسی قانون کو برا کہہ رہے ہیں جو براہ راست قرآن سے ثابت ہے تو گویا کہ آپ قانون بنانے والے کو برا کہہ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو برا کہنے والا بہت شدید قابل گرفت ہوگا۔ لہٰذا ایسے آزاد ذہن اور آزاد قلم سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں، ورنہ ایک دفعہ ذہن میں خرابی پیدا ہو گئی تو پھر آدمی معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے معاملے میں گستاخانہ رویہ اختیار کر لے گا، جو اس کے ایمان کی ہلاکت و بربادی کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اور تمہیں ان لوگوں پر بالکل ترس رحم نہ آئے اللہ تعالیٰ کے دین کے معاملے میں، یعنی دینی تعلیمات، یعنی حدود دین کو یا اللہ کی حدود کو نافذ کرنے میں تمہیں کوئی رحم نہ آئے اگر تم اللہ تعالیٰ اور اخروی دین پر ایمان رکھتے ہو۔ وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور چاہیے کہ ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کا ایک گروہ حاضر ہو تاکہ عبرت حاصل ہو، نصیحت حاصل ہو۔ اس کو دیکھو، دیکھیں گے تو دو کام ہوں گے، ایک تو جو جس کو سزا مل رہی ہے اگر اسے آپ کمرے میں بند کر کے سزا دیں تو اتنا اس کو احساس نہیں ہوگا، اور ایک مجمع میں اس کو سزا مل رہی ہو تو بہت زیادہ بے عزتی کا احساس ہوگا اور آئندہ کے لیے بھی وہ اجتناب کرے گا۔ اور اسی طرح جو مجمع اس کو دیکھ رہا ہے ان کو بھی عبرت حاصل ہوگی کہ جیسے آج یہ شخص سب کے سامنے ذلت کا شکار ہے، اگر میں بھی ایسا کروں گا کل میرے ساتھ بھی ایسا ہوگا، تو خوف پیدا ہوگا اور یہ خوف اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف لے کر جائے گا اور برائی سے دور کر دے گا۔ الزانی لا ينكح الا زانية او مشركة وزانية لا ينكحها الا زان او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ زانی یعنی بدکار مرد نہ نکاح کرے مگر زانیہ سے یا مشرکہ سے، اور زانیہ نہ نکاح کرے مطلب الزانیہ لا ينكحها، وہ آدمی اس سے نکاح نہ کرے مگر زانی یا مشرک، یعنی زانیہ سے صرف زانی یا مشرک ہی نکاح کرے، اور حرام کر دیا گیا ہے یہ ایمان والوں پر۔ اس کی تشریح انشاءاللہ اگلے پروگرام میں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔